Mene istorne istorilesene istedikendir. Bahat sehde bağlayıp muamelat bante tutce putce dekhe Pakistan ke kayam ke جدوجہد میں تحریک پاکستان کی جدوجہد میں اس فقیر کا بڑا ہاتھ تھا میں 45 عیسوی میں فرسٹ ایئر کا طالب تھا اسلامیہ اللہ خار کا تحریک پاکستان لوگوں پر تھے یہ پاکستان جس میں بیسا بات تھا جسے انگریز کا قبضہ تھا کانگریس ہندو سکھ چاہے مولانا صاحبان اس پاکستان کی شدید مخالفت کر رہے تھے بعضوں میں نے یہاں تک کہہ دیا میری زندگی ہی میں جب میں چھوٹا بچہ تھا کالج کا 47 عیسوی میں کہ ابھی میرے خیال میں ان سیٹوں نے کہا میں نام میں کیا لوں اب نامی گرامی آدمی ہے میرے مذہبی آدمی ہے انہوں نے یہ فرمایا کہ میرے خیال میں پاکستان کے پیر بنانے والا بچہ بھی ابھی پیدا نہیں ہوا یہ 47 عیسوی میں انہوں نے کہا آن ریکارڈ ہے کتابوں اور تاریخ کی کتابیں آن ریکارڈ ہے لیکن اس خدا کا کرنا نبی اکرم صاحب اللہ کا کرنا ان کے زیر سایہ کا نام لے کر یہ پاکستان بن کے رہا جو انگریز بھی کہتا تھا نام کے لئے نہیں دیں گے لیکن ہم کالج کے طالب علم کی حیثیت سے یہ نعرہ لگایا کرتے تھے اس زمانے میں جوش و جذبے کے ساتھ میں تو ایک بہت برا آدمی پاکستان کی تاریخ شامل ہی نہیں رہا میں آنکھوں سے دیکھی نہیں میں اس کو شریک رہا بم گولیاں چلتی نہیں ویسی چلتی نہیں کچھ ہی ابھی ڈرا نہ سکی لیکن پاکستان بن کے رکھا پاکستان کا نعرہ لگا جیسے ہم کہ لے کے رہیں گے پاکستان بن کے رہے گا پاکستان بٹ کے رہے گا ہندوستان کیسے ہم لوگ پاکستان جیسے لیا تھا ہندوستان پاکستان کا کیا مطلب کیا لا الہ الا اللہ یہ میری آواز 45 سے لے کے آج تک کے دن تک یہ آواز اس طرح میں ہے میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ میں اس کا مخالف نہیں تھا میں اس کا حامی تھا اس پاکستان کا جو لا الہ کی بنیاد پر بنا تھا اور مجھے خوشی ہے یہ کہ جب میں مروں گا یہ ساری فلم مجھے دکھائی جائے گی میری زندگی کی اس میں بھی اچھے نماز میں آئیں گے کچھ بلے بھی آئیں گے میں تو دنیا کا خاطرات انسان ہوں لیکن میری آواز پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ گونج رہی ہوگی اس تک بھی اور مجھے یہ سن کر خوشی ہوگی اس وقت بھی قیامت کے دن کہ یہ میں نہ لا لے رہا تھا اللہ گواہ لگا میں 92 سال کی عمر کا آدمی ہوں لیکن میرا جذبہ آج بھی 30-35 سال کے جوان کا ہے میں آج بھی باغی ہوتا روٹ کا میں آج بھی باغی ان لوگوں کا جو دین اسلام کے خلاف سازشیں کر کر کے پاکستان کو اس حالت میں پہنچا دیا ہے کہ ہم بہت شام تھا یہ میرا وطن ہے میری بہنوں بھائی بیٹیوں کا خون اس میں شامل ہے لاکھوں بچے لاکھ انسان مہاجر ہو کر آئے پاکستان سے کہ اس لیے آئے تھے کہ خون دے کے اس لیے آئے تھے ان کی ندیاں نہا کر نکلے تھے اس لیے اس پاکستان میں ہماری کیا شیعہ کبھی نہیں اس کا مطلب بالکل نہیں تھا ہمارا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کا یہ ٹکڑا چھوٹا سا لے کے ہم یہ میرے مادی جی خواہش نہیں تھی کہ ہم حلوے مانے کھائیں گے ایسا نشاکر نہیں یہ پاکستان کا راجہ ہم نے بھی فرما تھا کہ یہ پاکستان کا ٹکڑا اس لیے دے رہے ہیں کہ ہم اپنی گزشتہ تہذیب کو اپنی گزشتہ تہذیب اپنی گزشتہ شاندار عظمت جو ہے گزرے ہوئے دنوں کی اسے بحال کریں گے کیونکہ ہم اس خطہ زمین میں 1000 سال غالب رہے تھے اور یہ ہندو ساری جنگوں میں جنگی تھی صرف ایک جنگ میں میں شکست دے سکا تھا اور وہ بھی سراج کی بڑائی تھی ہم نے کوئی شکست دکھا ہندو سے جس آج ہم چل رہے ہیں
پریشان ہے کہ کیا ہوگا کیا ہوگا, زندگی ہے موت ہے آنی ہے, جس نے دی ہے زندگی سے لے لی ہے. میں خوشی سے اللہ تعالیٰ کو کہتا ہوں کہ میری زندگی اس پاک زمین کی بقا کے لیے اسٹرف ہو اور میں مروں تو اس زمین پر مروں, اور یہ کہتا ہوں مروں کہ پاکستان کا مطلب کہ اللہ علیہ. میرے بزرگ اور چھاسیا دوستو, میں اس قرآن کو جو پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے, اگر پاکستان نہ بنتا تو میں یہاں لے نہ پڑھ سکتا. اس طرح آزادی سے کشمیریوں کا حال دیکھ رہے, کیا حال ہاں بن رہا ان کا, ہندوستان کے مسلمانوں کا حال دیکھ رہے کیا حال بن. یہی بنیت اگر آج اس پر حکمران ہوتا, جیسے جب بعض علماء کہتے تھے کہ متحدہ قوم یہ سارے قوم نہیں, ہم مسلمان قوم ایک الگ قوم نہیں ہے, مسجدہ قوم کا نعرہ لگائے تھے, جب میں یہ قرآن جس طرح پڑھ سکتا آپ سارے یہاں نہ بیٹھ سکتے, آپ مبل نہ ہوتے, آپ توڑی فروش ہوتے, کیونکہ میں سن 45 میں جانتا ہوں 46 میں کہ دلی زیادہ کے بعد یہ مسلمان جو آج بڑے بڑے محلات میں رہے ہیں چوڑی کے بہار لگے تھے, چوڑی فروش قوم تھی, کہ غریب قوم تھی, ان مریضوں کی قیمت اپنی جب جاگیریں زمینیں تھی وہ رہن تھی عیدوں کی تھی. اگر پاکستان نہ بدلا پھکے رہ نہ چاہیے آج پاکستان بدلا رہ رہے اور ہم پھکے نہ کرتے. مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ غریب آدمی کو روٹی کھانے کی سیم میں یہ رونا نہیں رو رہا, میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس کی قدر کریں اس زمین کے ٹکڑے کی. یہ زمین کا ٹکڑا مدینہ شریف مکہ شریف کے بعد, مکہ مکرمہ کے بعد اور جو ہے شرم بیت المقدس کی زمین کے بعد, یہ دنیا کا ٹکڑا پاکستان عظیم ہے اور پاک ہے, اور مجھے شناب ہے اس مٹی کو. میں اس مٹی سے پتا ہوں, میں اس مٹی میں ہی جانا پسند کروں گا. میں اس مٹی پر خدا کا کلام اور خدا کا نام بلند کرنے کے لیے پیدا کیا گیا تھا, کیونکہ اللہ نے فرمایا تھا کہ میں نے بھیجا اپنے رسول کو اس لیے کہ وہ ہدایت کا طلب کا حق کر رہے اور عالم کے اعتماد انجام کا محمد رسول اللہ والذین ما شد عالم کو فارغ ما بالم تمام رکن سے تلفر من لذیذ بالم سید ما فی مجور ملا تر لابد ما شاید تورا رسول انجیر. یہ اعلان تھا اللہ نے یہ کہا تھا کہ زین پر غالب کرنے کے لیے میں محمد رسول اللہ کو بھیج رہا ہوں, جہاں یہ کہا تھا کہ میں بھیج رہا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غالب کرنے کے لیے, وہاں انہوں نے یہ بھی بیکم بھیج دیا تھا کیا ما صلی اللہ علیہ وسلم بطن من العالمین. اے میرے محبوب, ہم بھیج رہے ہیں آپ کو, بھیج رہے ہیں آپ کو اس زمین پر عالمین کی رحمت بنا کے. اب جان لو جائے اشار اشرنا کا رحمت اشار کر رہے ہیں, بھیج رہے ہیں, اس کا مطلب پہلے اشرنا کا مطلب پہلے شکر گفتگو کر رہے ہیں. جب ہم کہتے ہم نے بھیجا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو آنے والا وہ کہیں اور تھا پہلے, اس وقت پیدا نہیں ہوا کہ میں آج پیدا کر کے بھیجا رہی اشر نہ کا میں بھیج رہا ہوں. اس مثلا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں مہین صاحب, میں آپ کو بھیج رہا ہوں لاہور اس کام کے لیے کہ آدمی کو ملے اور یہ رکا دے دیں, تو اس کا مطلب یہ کہ میں مہین صاحب یہاں موجود ہیں. لہٰذا یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ماں سامنا کا ادارہ مطلب عالمین کہ اے لوگ سن لو, میں بھیج رہا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہیں موجود کہیں, وہ موجود اس طرح تھے کہ نبی مثلا تین چیزیں چاہیے بھیجنے کے لیے, ایک چیز چاہیے مرسل, ایک مرسل ہے نہیں, مرسل وہ جو بھیجنے والا ہے اور مرسل وہ جو بھیجنے والا ہے, مرسل وہ جس کو بھیجا گیا ہے اور مرسل وہ ہے جس کے پاس بھیجا گیا ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اللہ نے, یہ بات طے ہو جانی چاہیے پہلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس اہتمام کے ساتھ بھیجا گیا, شاندار طریقے سے بھیجا گیا, تیار کر کے بھیجا گیا,
ان کی بنا کے شخصیت کو بدل دیا کس طرح سے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اہتمام کیا. آپ نماز پڑھتے ہیں, میں بھی نماز پڑھ رہا ہوں, پہلے آپ اہتمام کرتے ہیں. آپ کھڑا کھجا کے مسجد پہلے آپ وضو کرتے ہیں, کپڑے بدل دیا, صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں, یہ اہتمام ہے نماز کا. پھر جا کے سجدہ لے سکتے ہیں, نماز ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جل شان ربی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھیجنے کا پروگرام بنایا, کیونکہ اللہ علام الغیوب ہے, شاہد عالم کا بھی غیب عالم کا بھی, جو اللہ زیادہ جانتے تھے. آپ اس خیال میں کہ جب اللہ کا خیال غالب تھا, آپ کچھ نہ تھا, ہو کا عالم تھا, جب کچھ بھی نہ تھا اور اللہ تھا ہو کی صفت کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ سے یہ جانتے تھے. ان کے خیال میں یہ ساری کائنات تھی, ان کا خیال کائنات کا خیال ان کے ان پہ ان میں موجود تھا. اللہ پاک خیال میں یہ کائنات پیدا تھی, اللہ کا خیال یہ اسی طرح موجود تھی, یہ اسی طرح جیسے آپ بیٹھے ہوں, اسی طرح میں جو بول رہا ہوں یہ اللہ کے خیال میں موجود تھا. اللہ جل شانہ نے چاہا کہ میرا خیال تکمیل پایا, تکمیل تک پہنچے. تو اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا, یہ اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ میں نے بھیجنا ہے ایک دن آئے گا, اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ میں نے یہ کائنات بنانی ہے, اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ میں نے سات آسمان, یہ نہیں ہے کہ اللہ کو پتا نہیں تھا مکان میرا بڑھ گیا تو ایک دن نبی ہوں بن گیا, نہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ اس اپنے خیال میں یہ تھا پتا کہ میں نے سات آسمان بنانے ہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ اس کے علم غیب میں کہ میں سات زمینیں بنانی ہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ پتا کہ میں نے کوہ ہمالیہ جیسا پہاڑ کھڑا کرنا, اللہ تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ سات سمندر میں نے بنانے ہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ اس کائنات کے اندر اس زمین پر میں دریا بہانے ہیں, اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ پہاڑوں میں رکھ رہے ہیں, یہ سب اللہ تعالیٰ کے خیال میں تھا. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ بن جائے تو اس نے کہا کن ہو جا, پھر ہو گیا, اور ہو گیا جو ہے بس وہ چلتا رہا, اس کی تعریف ہوتی رہی, اس کی تنظیم ہوتی رہی, اس کی تعریف بنتا رہا, سات آسمان بنے, چاند بنا, سورج بنا, رات بنی, دن بنا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو کئی سال ہزاروں سالوں کا بعد اس کی تکمیل ہوتی رہی اور بنتا رہا. اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا اس کے خیال میں تھا, یہ جو دنیا اب موجود ہے یہ اللہ تعالیٰ کا خیال تھا, لیکن یہ بننے کے بعد اللہ کا عمل ہو گیا, یہ ساری کائنات اللہ کا عمل ہے جو اس کے خیال میں تھا. اب اس خیال میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے کہ میں نے خاتم النبیین کو بھیجنا ہے, میں نے ابراہیم علیہ السلام کو بھیجنا ہے, میں نے نور کو بھیجنا ہے, میں نے داؤد علیہ السلام کو بھیجنا ہے, میں نے اور دوسرے پیغمبر, یہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا, یہ پروگرام سب اس کے علم میں تھا, لہٰذا جنہوں کے بھیجنا تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب پیغمبر پر فضیلت دینی تھی. اس لیے اللہ جل شانہ نے ابدیت کا شرف بخشنے کے لیے سب سے پہلے جو کائنات بنی یہ ایک دعا تھی. قرآن شریف میں آئے گا یہ دھواں تھا, سائنسدان کہتا ہے کہ یہ ایک گیس اس کا دھواں تھا, اس دھواں میں سے اللہ نے آسمان اور زمین پہ کھیوے تھے, تو کہا آؤ اپنی مرضی سے یا میری ضرورت سے آؤ بنو, بن جاؤ, ہو جاؤ, تو سات آسمان بنا تھے. لیکن یہ کچھ بھی نہیں تھا, ابھی تک کوئی آسمان نہیں تھا, کوئی پہاڑ نہیں تھا, کوئی دریا نہیں تھا, کوئی سورج نہیں تھا, کوئی چاند نہیں تھا, فضا تھی, اس فضا میں کچھ نہ تھا. تو اللہ جل شان نے جس ابدیت کا شرف بخشنے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا اہتمام کرنے کے لیے کہ میں قیامت سے آنے سے پہلے اپنا آخری پیغمبر بھیجا ہے میں نے, ان کا نام محمد ہوگا, اس لیے انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت والی تربیت کر دی خود اللہ تعالیٰ شاہ نے, اور پہلے اس کے نور بنا, اب اللہ خلق المعلول حضرت جابر علیہ السلام, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ جب اللہ جل شانہ نے کائنات کو بنانے کا پروگرام بنایا تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جو شرف ہے مجھے سب مجھے دیا, میں بنا, میرا نور بنا, اور اللہ نے کہا میں اپنے محبوب کا میں نے نور بنایا, اب اللہ خلق المعلول کہ میرا نور بنا, میں نور, پھر اس نور سے کیا ہوا, اللہ جل شانہ آپ کہیں گے نور سے نور ہے, لیکن نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نور ساؤن کی پیشانی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ نور آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک پاک اور حام میں ہو کر آتا رہا میں تک, اور میں بناؤں پاک اور ماں سے اور حام سے نکل کر بناؤں میں,
تو معلوم جو ہوا کہ یہ نور جو تھا اس کے اندر وہ شکل موجود تھی جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. اس نور میں شبیہ مصطفیٰ تھی اور اس شبیہ مصطفیٰ کو منتقل کیا جاتا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم کے پیشانی پر ساتھ. حضرت آپ کے والد عبداللہ جیسے وہ اتنے خوبصورت تھے کہ عورتیں عورت کی مکے کی عورتیں گزرتے عبداللہ تو کہتے ہیں عبداللہ میرے ساتھ شادی کر لو. سب سے بڑی امیر عورت جو مدینے مکے کی تھی اس نے ایک دن بلایا اور کہا محمد تم میرے ساتھ شادی کر لے. تو انہوں نے انکار کر دیا. تو دوسرے دن حضرت عبداللہ گزرے آپ کی شادی ہو گئی حضرت آمنہ کے ساتھ. دوسرے دن گزرے اسی بات بات سے وہ عورت بیٹھی جو کہ سب سے عربستان سے اعلیٰ خاتون اس نے کہا اے عبداللہ تو وہی عبداللہ آج میں تیرے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں اس لیے کہ تیرے اندر جو روشنی تھی کل والی وہ آج نہیں ہے کہ تم میرڈ ہو گئے تم اب تم شادی ہو جائے تمہاری اب میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کروں گا. میں نے تو اس محمد سے کرنی تھی جس کے اندر وہ نور تھا وہ نور تو منتقل ہو گیا سید عبداللہ میں. معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مبارک اس نور کے اندر رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے. اب سوال کرتا تھا نور رہا کہاں ہزار ہاں برس نور رہا خلا تھی یہ دنیا نہیں بنی سے وہ نور کہاں رہا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کا جواب میں دوں گا وہ نور جو تھا اللہ تھا اور وہ نور تھا وہ نور اللہ تعالیٰ کی کس کا جسے عالم ملکوت کہتے ہیں. عالم ملکوت اللہ تعالیٰ کے پاس تھا جیسے کسی کو چیز کو گود میں رکھی ہے اور جیسے ایسے یوں سمجھ رہے کہ جیسے آپ بیٹری چارج کرتے رہتے ہیں رکھے چارج کرتی رہے چارج کرتے. اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام خصوصیات جو خدائی منتقل کرنی تھی حضرت آدم میں وہ سب سے پہلے آپ چارج کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قابل بنایا کہ وہ خاتم النبیین ہو اور اس قابل بنا کے رحمت العالمین بنے اور اس کے اس لیے بنایا تھا آپ سامنے رکھے کہ شہادت مجید بن شاید بنے وہ. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولیت بھی ثابت ہے اور نبی اللہ کی اکرم اکملیت بھی ثابت ہے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے اہتمام کے ساتھ جو بنایا گیا نور مصطفیٰ بنا کے اور اس کو وہ اہتمام کے ساتھ منتقل کیا آہستہ آہستہ. لہذا آہستہ ناسا یہ بات ثابت ہو گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے موجود عالم ملکوت میں نور کی شکل میں. لہذا اس نور کو منتقل کیا گیا پھر اور اللہ کا آپ باری آ گئی ہے میرے محبوب آپ کی باری آ گئی ہے اس دنیا میں کائنات میں ایک ریولیوشن لانے کے لیے. الذي ارسل رسوله بالخدا والدين الحق ليظهره كله وكفى بالله شهيدا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں گواہ ہوں اس کا کہ میں آپ کو بھیجا ہوں اس وقت اللہ نے کہا. یہ اللہ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کو پیدا کر کے اہتمام کیا کہ میں خاتم النبیین کے اس جیسے ارسال کروں گا. میں اب ارسال کی تشریح ہوگی. اب ارسال تین چیزیں چاہیے کس چیز کو بھیجنے کے لیے تین چیزوں کی ضرورت ہے مرسل وہ جو بھیجے مرسل وہ جو جس کو بھیجا جائے مرسل وہ جس کی طرف بھیجا جائے. تو وہ تین چیزیں ضروری ہیں اس کے لیے کہ بھیجنے کے لیے تین چیز کی ضرورت ہے. آپ ایک خط لکھتے ہیں آپ ایک رجسٹری کرتے ہیں اس رجسٹری پر پتہ لکھتے ہیں بھیجنے والے معین صاحب ہیں یہ وہ اس کے مالک نہیں ہیں ان کا ان سے کچھ ابھی میں دیتا ہوں یہ آپ لے جائیں یہ ڈاکخانے لے جائیں یہ پاس لکھا ہوا یہ لے کے جانے والے ہیں بھیجنے میں بھیجنے والا ہوں یہ لے کے جانے والے آگے اس شخص کو جس کے پاس جانا تین چیزیں ہو گئی. تو اب یہاں ثابت یہ ہوئی بات کہ جو ارسال کا لفظ ہے یہ تین چیزوں پر مشتمل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیوں یہ کہنے کی کیوں ضرورت آئی اس لیے ضرورت آئی کہ نبی سلیم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کفار یہ کہتے تھے کہ ہم نہیں مانتے کہ تجھے اللہ نے بھیجا ہم نہیں مانتے کہ تو خدا کا نبی ہم نہیں مانتے. تو اللہ جل شان نے یہ فیصلے ختم کر دیا اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدا کہہ گئے اور یہاں بھی
فما صلناك إلا رحمة العالمين. میں نے بھیجا ہے، اب یاد کے بتا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ جب تم انکار کر رہے ہو کہ ہم نہیں مانتے تو اللہ کا بھیجا ہوا، ہم نہیں مانتے کہ تو پیغمبر ہے، تیرا جادو ہے چل رہا ہے، ہم نہیں مانتے. یہ اس زمانے میں کفار لوگ کہتے ہیں. آج کے زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں مانتے تو ہیں کہ خدا کے بھیجے ہوئے، لیکن آپ ہم جیسے انسان ہی ہیں نا. وہ بھی کہتے تھے، یہاں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ جی کوئی فرق نہیں، تو سارے جو بندے ملے سارے جو لوگ ملے، یہ اپنے جگہ بنانا یہ بات عجیب سی ہے کہ آپ ہم جیسے ہی ہیں، ہم جیسا کھاتے ہیں، ہم جیسا پیتے ہیں، ہم جیسا پہنتے ہیں، ہم جیسا چلتے ہیں، شادیاں کرتے ہیں، بیاہ کرتے ہیں، اولاد ہے، سب کچھ ہے. یہ سب کچھ دیکھو کون کرتا ہے کہ یہ نہ دیکھو کہ نبی نے کیا کیا، کون کرتا ہے کہ یہ میں نے کیا سوچا، کون کرتا ہے کہ نبی نے لباس کیسا بنا یہ نہ دیکھو، کون کرتا ہے کہ کھانا کیسے کھایا یہ نہ دیکھو، کون؟ یہ تو ہم نہیں کرتے. ہم تو کہتے ہیں دیکھو، خوب دیکھو، بدر کے میدان میں لٹرا بھی دیکھو، دانتوں کو شہید کرتا بھی دیکھو، مقابلہ کرتے بھی دیکھو، درختوں کو سجدہ کرتے بھی دیکھو، کنکروں کو بولتے بھی دیکھو، اس دوست کو جو جس پر آسرا کے آپ خطبہ دیتے اس کو روتا بھی تو دیکھو، یہ ساری یہ بھی دیکھو، وہ بھی دیکھو، یہ بھی دیکھو. دو پرسا، ایک یہ ہے کہ وہ ہم جیسے ہیں، بندے تو ہم جیسے ہیں، اس میں کیا شکر ہے؟ اگر وہ جنوں کی طرف جاتے تو وہ جن ہوتے، اگر وہ فرشتوں کی طرف جاتے تو فرشتے ہوتے، وہ انسانوں کی طرف آئے، اس لیے انسان بنایا گیا، لیکن ہم جیسے نہیں ہیں، ان پہ وہی ہوتی ہے. آپ نے فرمایا لوگو روزے مت رکھو، کیوں رکھ رہے ہو؟ کمزور ہو گئے ہو، کیوں رکھ رہے ہو؟ اتنا روپے روزہ کر رکھ رہے ہو، یہ آپ رکھ جائیں. سر انہوں نے فرمایا میری نظر مت کرو، اس لیے کہ مجھے تو اللہ کھلاتا ہے، مجھے پلاتا ہے، تمہیں تو نہیں کھلاتا پلاتا، میری نظر نہ کرو، یہ ایک تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ میری نظر لو روزے رکھنے شروع کر دو. لہٰذا محمد کریم علیہ السلام جیسا کوئی شخص ہو نہیں سکتا، ہم جیسے انسان ضرور ہیں، اس لیے کہ فرشتوں میں نہیں ہے، انسانوں میں ہے، لہٰذا انسان ہونا ضروری تھا. لہٰذا لیکن دیکھ رہی ہے کہ اس بات سے تو انسان وہ تو زمین سے اٹھ گئے، ساتویں آسمان سے بھی اوپر چلے گئے، سورت المنتہا پہ بھی چلے گئے، جنت دوزخ کو بھی دیکھا ہے، فرشتوں سے ملاقات بھی کر رہے ہیں، حضرت عمران سے ملاقات بھی کر رہے ہیں، حضرت موسیٰ سے ملاقات کر رہا ہے، تمام پیغمبروں سے، سب گزرتے گزرتے سب پیغمبروں سے ملاقات ہوئی. کیا تم ایسا کر سکتے ہو؟ ہم جیسے نہیں ہیں. لہذا یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا ایک پیغمبر کی حیثیت بنا کر، لیکن وہ ہم جیسے نہیں تھے، شکل میں ہم جیسے تھے، شکل ان کی نورانی تھی، ہماری نورانی ہو یا نہ، لیکن ان کی شکل بھی جیسا بھی کوئی شخص پیدا نہیں ہوا، اس نے یوں سب اپنی جگہ ہوگا، لیکن ستر پتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چھپا بہت ضرور تھا. اگر وہ سارا اشکارا ہوتا ہے دنیا کا شاہ کے مار جاتی ہے، یوں سب رہ جاتا جہاں تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے بڑا پسند کیا تھا، لیکن حضور کا حکم اس سے ستر گنا زیادہ تھا، جو ستر پردوں میں تھا چھپا ہوا، جو اس کی تعریف سنے صحابہ کرام سے. لہٰذا اصل ماں کی بات یہ ثابت ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنے سے پہلے کہیں موجود تھے اور وہ آئے. اور یہ بھی بات ثابت ہو گئی، کفار کا جواب بھی سنگا بھی، کہ آئے آسمان سے، والے کے کہنے پر آسمان والے نے بھیجا، اور آسمان والے نے بھیجا. آپ سوال کرتا ہے کس کی طرف بھیجا؟ لما صلاك اللہ رحمۃ اللہ علمین، میں نے نہیں بھیجا اے محبوب، عالمین کی طرف بھیجا. اب لفظ عالمین پر بھی بات ہوگی، عالم تو ایک ہے یہ دنیا، لیکن عالم تو حجدہ ہرار عالم، صوفیہ کہتے ہیں حجدہ ہرار عالم خان، کوئی عالم نباتات ہے، عالم انسان ہے، عالم اربا ہے، عالم ملکوت ہے، عالم ناسوت ہے، کئی عالم ہے. اب کون سے عالم تھے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم عالم ملکوت میں تھے، اور اللہ تعالیٰ کی آنکھوں کے سامنے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ہزاروں سال اپنے سامنے رکھے، وہ تمام
جو خوبیاں تھیں جو پیدا کرنے سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں رحیم بنانے کے لیے لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليكم حديث لكم المؤمنين رؤوف رحيم. رؤوف رحیم جس انسان کو بنانا تھا اس کے اندر وہ طاقت بھی تو پیدا کرنی تھی جو رئیف الروم کی ہے، کہ اللہ رؤوف ہے، اللہ رحیم ہے. اب یہ عجیب بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ خود کہیں کہ تم بھی رحیم ہو، تم بھی رؤوف ہو. اب شرک کا فتویٰ لگا لیا اللہ پر، ہم رحیم نام نہیں رکھ سکتے، ہم رؤوف نام نہیں رکھ سکتے، یہ شرک ہے. لیکن عبد رؤوف رکھیں گے، عبد نام لگائیں گے، ساتھ لگائیں گے، اس لیے کہ اللہ جل شانہ کا نام پہ استعمال نہیں کرتا. لیکن عزیز شان ہے میرے آقا کی کہ اللہ جل شانہ خود کہہ رہا ہے اگر جا کے رسول میں نہ پھنسے گا لوگ کو سنو، میں چاہتے جی کا پیغمبر جو تمہیں کوئی تکلیف پہنچے تو بڑا دکھ ہوتا ہے انہیں، اور ان کو میں نے لوگ رہنے کے لیے بنایا کہ وہ تمہارے دکھ اور سکھ میں شریک ہو، تمہیں معاف کرا سکیں. جو رحمت ہے وہ عطف بھی ہے اور رکت بھی ہے، لیکن رکت اور رحمت اور رحمت یہ لفظ جو ہے یہ رکت اور رحمت سے ہے، رکت اور تعقب سے ہے. لہٰذا رکت کی جو قوت ہے دل میں پیدا ہونا، یہ بندے کی خصوصیت، خدا کی صفت، اللہ تعالیٰ کی صفت نہیں ہے. صرف رکت بندے کی صفت ہے، اللہ کی صفت ہے کہ اس دل کے اندر احساس پیدا ہونا، ہائے یہ بڑا دکھی ہے، یہ بڑا پریشان ہے، یہ بندے کی صفت ہے. تو اب تو فائن اللہ کی کہ وہ اس کے بن کے ٹھیک کر دیتا ہے، جو چاہے سو بنا دیتا ہے، اسے تعطف کہتا ہے. لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس زمین پر بھیجنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے دونوں جگہ سے رکت کی اور تعطف کی قوت پیدا کر کے دے دی، کہ جب ضرورت پڑے تو رؤوف بھی ہو، رحیم بھی، جب ضرورت پڑے استعمال کر لو. میں سمجھے کہ قیامت کے دن جب لوگوں کو سائیں دی جا رہے ہوں گے، عطائیں ہوں گے جاری، تو کچھ مسلمان بھی پھنس جائیں گے، جو جانے والے اللہ معاف کرے، سب کا جنت مل گئے. لیکن کچھ لوگ پھنس جائیں گے تو کیا رسول اللہ پاک کو جب وصال فرمایا دنیا سے تو رسول اللہ اس وقت امت کر رہے تھے، ان کو امت کا اتنا دریغ تھا، اتنا خیال تھا کہ اپنی امت کا خیال دنیا سے جا رہے تھے، تو پھر بھی امت یہ کہہ رہے تھے کہ میری امت کہتے ہو. اب یہ محبت امت کے ساتھ تھی، جب رسول اللہ کریم اس دنیا میں اتنی محبت کرتے تھے اپنی امت کے ساتھ، کہ اللہ نے شفیع المظلمین بنائے اسی لیے اپنی امت کے لیے، تو کیا قیامت والے دن جب مسلمان جائے گا تو ان کو دل کے اندر رکت پیدا نہیں ہوتے ہوں گے. لیکن اللہ نے اس رکت کو تعطف کی شکل میں ڈال دیا، کہ جب آپ کو ضرورت پڑے تو آپ سٹے رہیں گے استعمال کر دیا کریں، کیونکہ سفتے رحمی جو ہے وہ کافر کے لیے نہیں ہے، بل مومنین رؤوف رحیم، مومنین کے لیے سفت رحمی ہے. سفت رحمانی کائنات کے سب لوگوں کے لیے کہ اللہ مہربان ہے، کفار پر بھی اور مسلمانوں پر بھی، اس کی بارش ہوگی تو کافر کی زمین پر بھی ہوگی اور مسلمان کی زمین پر بھی ہوگی. وہ رحیم ہے، وہ رحمان ہے، لیکن رحیم وہ کفار کا نہیں ہے. خود قرآن میں بل مومنین رؤوف رحیم، وہ مومنین کے لیے رحیم ہے. آپ پڑھے بھی بخشواؤ، اپنے محبوب بھی کہتا ہے بخشواؤ. وہ چاہتے جب ایسا دیکھیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خداوند کریم کو پتہ لگے گا کہ میرے محبوب کو دکھ ہو رہا ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ دوزخ میں جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اس وقت اعلان ہوگا، اور لوگوں جو فیصلہ سنو، ان میں جن لوگوں کے نام محمد بخش دیے گئے، وہ علامہ اقبال نے اسی لیے کہا تھا نا، نام محمد سے دہر اجالا کر دو. وہ تو پہنچا ہوا شخص آ گیا، وہ صوفی، صحیح صوفی تھا، وہ اس مقام پر پہنچا ہوا تھا جو وہ کہہ رہا تھا کہ نام محمد استعمال کرو، اور یہ وہ نام ہے جو تمہیں پہنچا دے گا اوپر تک. دہر کو یا نام لو، جب کتنا عقیدہ اس کا پکڑ کر نام لو، اور نام سے دہر میں روشنی پیدا کر دو، کہ محمد ہے ہی روشنی نور. اب نور کا کام ہی ہے کہ وہ روشن کرے. کہ علامہ ایک بار ٹھیک پہنچ گئے تھے اس بات پہ، قصب اعظم نور خان، اور اسی لیے میں نے کہا کہ نام محمد اس کو استعمال کر، داخل میں اجالا کر.
یہ جو اندھیرا ہے اس اندھیرے کا نور کے نام سے، اگر نام سے ہی اتنی روشنی ہے تو کام سے کتنا کام ہوتا ہے؟ جب شفیع المذنبین کے اس جیسے آئیں گے سامنے تو پھر کیا شان ہوگی میرے آقا کے؟ تو کریں ابھی ابھی وہ دیکھ ہی رہے تو لگے گا بخشے گا جن کا نام محمد ہے. یہ ہے ستر رحیمی، اللہ جو چاہے تو کر سکتا ہے، اسی لیے ستر رحیمی کی شان جیتی بالکل. لہذا یہ بات ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھیجا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اہتمام کے ساتھ، یہ چیز واضح ہو گئی. پھر یہ بھی واضح ہو گیا کہ ان کو وہ نور تھے، ان کو اور ہمیں مادر میں پیدا گیا، پیشانی میں رکھا گیا عبداللہ کے، اور جو کہتے ہیں امام احمد رضا خان صاحب کہ دیوی مثل میں بچہ بچہ نور کا ہے، وہ ایک ایسے سچ کہتے ہیں. میں ایک ذاتی بات کرنے لگا ہوں آج مشاہدے کے. ایک حکیم صاحب سے لاہور میں، یہ کچھ 40 سال پہلے کی بات ہے، میں بیمار ہو گیا 40-50 سال پہلے کی بات ہے، مرنے کے قریب ایک سال بیمار رہا. کسی نے کہا اس کے پاس جاؤ، میں لمبی بات نہیں کرتا، میں اس کے پاس کیا بتائیے کہ میں پہلی خوراک میں ٹھیک ہو گیا سال کا مریض. اور وہ ایسے حکیم سے کہ کھانا پیتا بلا کھا کے ہیں تو تیری ذات ہے. میں ان کے پاس آنا جانا شروع کر دیا اس لیے کہ مجھے اچھا لگے کہ یہ بہت قابل انسان ہے، ایسے آدمی کم پیدا ہوتے ہیں. میرے پاس بیٹھے تھے، میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا ان کے پاس، تو مجھے کہنے کے لیے جائے تاری نمبر دیکھنے. میری نمبر دیکھ کے پہلا فکر ہونے کا تاجے اندر شاہی خون خدا نے میرے ہاتھ میں قرآن جھوٹ نہیں بول رہا. اس نے کہا جی تاجے اندر شاہی خون، بول دو کہ تم اپنے لیے پیدا ہوئے ہو. او مخلوق جمی خدا نے جی تھی پرورش کرنی ہے، انہوں کا خیال کرو. نہایت لطیف ہے، کون ہوں تھی میں کرے میرے ماں باپ نے کہنا شاہی خون تھا دینا. یہ شاہی خون منتقل ہوتا رہا ہے، اسی لیے اللہ جل شان نے پنجن پا کے لیے آیت جسی اتاری تھی کہ ساری میں پاکی میں نے تیری اور پا کر دیا اہل بیت سے. میں اہل بیت نہیں ہوں، میں اہل بیت کی اولاد ہوں، لیکن اہل بیت سے جو پانچ تن تھے ان کے رجس اللہ نے دور کر کے کہا کہ میں نے کر دیا دور. تو ناپاک نہیں تو ناپاک اہل بیت ناپاک نہیں ہے، میں ان کی اولاد ہوں. شکر ہے خدا کا میں کوئی اپنی قوت سے تو پیدا نہیں ہوا تھا، مجھے خدا نے اس خاندان میں پیدا کر دیا الحمدللہ. میری اپنی کوئی کاروائی نہیں، میرا اپنا کوئی کام کار نہیں، میں تو ایک فقیر آدمی ہوں، نام لیوا ہوں اس کا، نام لیوا دینے والے کا جس کی اولاد ہوں. تو میری سرپرستی، انہوں نے ساری زندگی سرپرستی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. مجھے پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا اختیارات اگلی دنیا میں اللہ نے دیجیے ہوئے. میں اس کا اہم شاخت ہوں، مجھے پتا ہے، میں اس لیے یہ بات جانتا ہوں اور مانتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تصرفات کر سکتے ہیں. یہ میرے والد صاحب نے فاصلے ایک دن پہلے جنوب سے مجھے بتایا تھا کہ دیکھو زندگی میں دنیا میں آپ نہ گری کرے میرے ساتھ، میں نہیں کہتا گری کرے، لیکن میں بات نہیں آؤں گا شاید کیونکہ مجھے تجربہ ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں. میرے والد صاحب نے مجھے فرمایا بیٹا میرے ایک دن پہلے فاصلے بیٹا باتیں کرنی ہیں، بہت سی باتیں سنائی. میں نے کہا جی میں آپ کے پاس اتنا سال بیٹھا رہا، آج آپ کہہ رہے ہیں میں باہر جاؤں گا واپس نہیں ہوگا، آج باتیں بتا رہے ہیں سارے، یہ کیا آپ نے ظلم کیا، میں 7 سال بیٹھا رہا آپ کے قدموں میں. فرمانے لگے بہت سی باتیں تھیں، بہت سی جاتیں تھیں. مجھے فرمانے لگے دیکھو بیٹا ایک بات یاد رکھنا، میرے بعد دکھ سکھاتا ہے، تکلیفیں آتی ہیں، سب وہاں چیزیں آتی ہیں. دیکھو اگر کوئی ایسا وقت آ جائے کہ تم پہ مصیبت آئے یا تمہیں ضرورت پڑے تو آج ایسا نہ کرنا کسی انسان کے سامنے. میں سچ کہہ رہا ہوں، میرے سامنے قرآن ایسا نہ کرنا، ہاتھ مت پھیلانا، ہاتھ ایسا نہ کرنا کسی انسان کے سامنے. میں تمہیں آج اجازت دیتا ہوں ایک بات کی جو مجھے حاصل تھی، وہ یہ ہے کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگ لینا، وہ تمہیں دیں گے، مجھے دیتے ہیں.
میں نے دیا کئی دفعہ، فلاں فلاں وقت یاد نہیں تمہیں، میں نے پیسے دیے تھے، میں تو فاقت ہوتا ہوں، چل نہیں سکتا، پیسے میں کہاں سے لایا تھا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانگے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بجوائے تھے مجھے، مجھے بھی دیا کریں گے، مانگ لینا بندے سے نہ مانگنا، میں نے فرمایا کس کا پتر ہے، میں کہ جا دو بیٹا، فرمایا سنو تم میرے بیٹے ہو، تم سور لگے کے بیٹے ہو، اگر ضرور پیسے سور سے مانگ لینا تو اجازت ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے صرف ایک بار یہ بات آزمائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خام تشریف آ کے تصدیق کی، اور دو دفعہ فرمایا، میری امشیرہ کو فرمایا کہ تمہیں پتہ لگ گیا طریقے کا، اس نے کہا جی بھائی جان نے بتایا تھا، میں طریقہ پکا کروں گی، پکا نہیں گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق کی اور ہمیں جنت دکھائی، اور یہ کہا کہ تم ادھر جس وقت چاہنا میں نے لاٹ کر، تم جس وقت چاہنا ادھر جانا، ادھر دنیا قیامت کا نقشہ تھا، تم جب چاہو ادھر آؤ، جب چاہو ادھر تمہیں اختیار ہے، جب چاہو یہاں مکان میں آ لو، اور ساتھ ہی والد صاحب کو دکھایا کہ پوچھا ایسے یہ کون ہے، خود ہی فرمایا تمہارے باپ ہیں، میرے باپ کا جنت میں بچایا دکھایا، اور اونچی کرسی میں بچایا دکھایا، سفید ٹوپی پہنے دکھایا، فرمایا تمہارے باپ ہیں، تم اور تمہارا بھائی کچھے لو گئے اپنے باپ کے ساتھ جنت، تو میں اس لیے آنکھوں دیکھا حال بھی بیان کر رہا ہوں، پاکستان کی تاریخ کا بھی اور آنکھوں دیکھا حال بتا رہا ہوں، 1600 کے تصرفات کا بھی، میں ان کا ایک غلام ہوں، میں اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ کہتا ہوں یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں، اگر مجھے اپنے گھر کی جالو کشی ہی دے دیتے رہے نصیب، تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بلند ہے آسمانوں سے بھی، تجربت المنتہا سے بھی آگے وہ شان بلند ہے، وہ سب نبیوں سے افضل خان، وہ اللہ کے محبوب خان، وہ شفیع المذنبین خان، وہ آخری نبی خان، اور وہ نور ان کا سب سے اول پیدا کیا گیا، اور اول پیدا وہ ہو کے اول پریت اور آخریت کا مغامیر لگائے ہوگا، اس میں رسالت پہ ختم ہو گئی دنیا کے، اب کوئی رسالت نہیں آئے گا، اب آج کل ان سب بھگتو اپنی اپنی، ہم نہیں آنا کسی نے سایہ نہ دے، وہ آج بھی ہے نا، ایک اور بات بتاؤں، آزم خانہ بھی ضروری ہے، عالمین کا ذکر ہے نا، عالمین کا تو عالم 18,000 عالم ہیں، اگر رسول پاک قرآن کی یاد کے مطابق رحمت اللہ عالمین ہیں تو وہ رب العالمین ہے، رب العالمین ساری جگہ موجود ہے، رحمت اللہ عالمین کو ابھی ساری جگہ ہونا چاہیے، کیونکہ عالم تو سب ایک ہے جس میں وہ پیدا تھا، جو ہمیں نظر آتا ہے، اس کے علاوہ کئی ہزاروں عالم خان ہمیں نئے علم سانس ڈسکور کر رہی ہے کہ آسمانوں کے اندر بھی عالم خان، سیاروں کے اندر بھی عالم خان، یہ سانس ڈسکور کر رہی ہے، تو یہ ضروری ہے کہ اگر وہ رحمت العالمین ہم مانیں، ہمیں ماننا ہوگا، کیونکہ نہ ماننا کفر ہے، ہم مانتے ہیں کہ رحمت العالمین ہیں، اگر وہ رحمت العالمین ہیں جیسے کہ ہمارا ایمان ہے تو وہاں انہیں موجود بھی ہونا چاہیے، اس لیے کہ رحمت کیسے ہوگی جب موجود نہیں ہے، لہذا میرا یہ ایمان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس 18,000 عالم بھی بجن سے ہی جس نے ہی زندہ موجود ہیں، اسی لیے وہ رحمت کا باعث ہیں، اگر وہ نہیں ہے تو رحمت کا باعث کہتے ہوں گے، نمبر دو میں یہ چیز بھی دل میں مانتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے کائنات کے ان مخلوقات کی زبان آتی ہے، اگر حضرت سلیمان علیہ السلام کو چڑیوں کی، پرندوں کی، پہاڑوں کی زبان آتی تھی، سمجھتے تھے کیسے قرآن میں ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آتی ہوگی، کیونکہ اب وہ سارے عالمین میں موجود ہیں، کیوں نہیں ہیں، مانیں گے، اب ماننا پڑے گا کہ میں جب عالمین کا لفظ استعمال کرتا ہوں تو وہ آدمی جو عالمین کا رسول ہے وہ اس کو وہاں موجود ہونا چاہیے، تبھی تو رحمت العالمین بنیں گے، اگر وہ موجود ہی نہیں ہیں تو رحمت کیسے بن گئے، رحمت کے لیے آپ کا ہونا وہاں ضروری ہے، جیسے کہ یہاں ہونا ضروری ہے، ان 18,000 عالم میں بھی آپ کا موجود ہونا ضروری ہے، لہذا معلوم ہو گیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حاضر بھی ہیں ناظر بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں اور موجود بھی ہیں، لہذا یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا، سمجھ آئیے، آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ ہم رحمت العالمین مانتے ہیں
کہ وہ رحم سے العالمین ہیں، جب ہیں اگر پھر تو نہیں نا ہیں، رحم سے العالمین ہیں، جب ہیں تو ان اجزاء ہزار عالم میں بھی انہیں موجود ہونا چاہیے، اسی لیے باعث رحمت بنیں گے، اگر نہیں ہے تو باعث رحمت کیسے بنے گا؟ اگر یہاں نہ ہوتے فرض کریں تو باعث رحمت ہمارے لیے کیسے تھے؟ لہٰذا موجود ہونا بھی ضروری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ اجزاء ہزار عالم میں موجود ہیں، بجس سے ہی ہیں جس میں ہی ہیں، طاقت ہے ان کو یہ ماننا پڑنا چاہیے، یہ جو غلطی ختم جو انہوں نے کوئی پتہ نہیں، ابھی غلط غلط ہو گئی ثابت، میں تو تمہیں قرآن تو ثابت کر رہے ہیں، اپنی کوئی غلط نہیں کر رہا، قرآن تو دس رہے ہیں کہ حضرت نادر خان، پھر تیسری غلط ہوں ایسے ایک شخص افغانستان تو آ جانا فارسی بولا تو انہیں پتہ لگے گا جسے دیکھی مدد کرے گا، وہ ایک مثال پنجابی بھی بنی ہے، وہ بھی میں کوٹ کرنا سمجھانے لگ، کوئی بندہ مر گیا وہ بھر گیا سی ایران والے پاس جو فارسی بول رہا سی، میں نے لگے کہ آپ برا آپ بیا آپ بیا آپ بیا ماں بات بھی ماں ان پڑھ سی، وہ آخر مرن تو بعد وہ پانی منگ رہا انہوں آپ آ بھائی میں کہ آپ کا میں نے کہ بیا وہ پانی منگتا رہا مر گیا پانی منگتا منگتا مائی آخ بعد مرن تو اب وہ اب وہ کرتا رہا کوئی پتا نہیں کی لگتا کی کہنا سی، جی ان ماں آئی وہ فارسی کی زبان سے امان پانی پیتے، تیسری گل یہ بھی ہونی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تمام عالمین پہ پیغمبر خان ہے جیسا کہ خیر نے تو انہوں نے صحیح زبان نہیں آنی چاہیے، پوچھے کوئی اپنا باشندہ یا اس کا کوئی مخلوق پوچھے یا رسول اللہ جی کہ تیرا مطلب ہے کہ رسول اللہ کی زبان آنی چاہیے تو آئیں پتہ لگے گا، جب رسول اللہ کی زبان ہی نہیں آتی اتنے جی تو پھر رسول اللہ کے رحمت کے میں بن گئے، اور کچھ آخر دے رسول اللہ پتہ نہ ہوئے تو غلط نہیں بنتی، پھر لہٰذا معلوم ہوا کہ انہوں نے زبان بھی آتی ہے اس سے موجود بھی نہیں اور انہوں نے اختیار دیا، لہٰذا میں غلط تعدے کے ثابت کر دیتی ہے کہ رحمت اللہ عالمین کے میں خان باپ اب اب ہا، اسی طرح کامین پہ مالک صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، تمام اختیارات جتنے اللہ نے ایسے کے لیے روف تو رحیم بڑھا، ہوں چھڑک کا فتح تھی لا لو میں تو اللہ تعالیٰ جو چاہے جو چج پہ بنا دے، تو اللہ تعالیٰ نے روف اور رحیم بنایا نا، اللہ تعالیٰ انہوں زبان نہیں سکھا سکتا، اللہ تعالیٰ انہوں مجبور نہیں سکھا سکتا، جی آپ موجود ہیں جی حضور ہی موجود ہیں، لہٰذا رحمت العالمین دیا اس ساریاں سٹاں میں تو سمجھا دیتی نے، اگر تو اللہ کام ہے کہ حضور کے بارے کوئی شک و شبہ نہ رکھو، حضور نے من دو اسی خدا نہیں کہتے، نوز بلا کفر ہے، خدائی سے درجہ پھیلانا کفر، لیکن خدا تو دور کہنا نہیں کفر، اپنا دیکھا اپنا جا کہنا نہیں کفر، میرے نزدیک ساڈے جا نہیں ہے، انہوں نے بھائی آتی سی وہ افسر گئے سن اس پیر لگے نے جتیاں سن تو زمین تو پیر لگ جائے ڈر لگتا کہ زمین نہ پاک نہ ہو گنا لہٰذا جنہوں نے سفر اختیار کیا ساری کائنات میں دیکھا مٹھی بن کے حدیث نہیں ہے کہ میں جس میں معراج سے گیا تھا ایک مقام آیا کہ اللہ تعالیٰ کہ اللہ تم سارے رات دسنے سے اپنی مٹھی دیکھو، اللہ تعالیٰ نے اختیار ہے سی، اللہ تعالیٰ نے مٹھی سے کائنات رکھ دیتی ساری کہ ویکو کیں چلتی کائنات کا چلنا بھی حضور نے سکھا دیتا کہ کڑی کیں چلتی کائنات سوائے کڑی ساتھ دیتے کوئی جانتا نہیں کڑی بندگی پتا کڑی کیں چلتی،
اس گلے اللہ جل شان نے انہوں نے بھی سبت بخش دی کہ اکھاں نال دیکھ لو اے کائنات چل بھی گئے جا کے دس لوگوں کو میں مالک ہوں مالک نے منو دکھا دیا کہ چل بھی کہ میں ادھر ادھی رفتار کی ہے ادھی چال کی ہے طریقہ کار کی ہے لہذا رسول نے کہ میں اگر مٹھی بچ کائنات دکھا دی جائے باقی ساریاں چیزیں آسان ہیں پچھے کی بیٹھ ادھر اونٹ نکے چلو آنے لگا سوئی نکے چلو اللہ لگا سکتا ہے سوئی نکے چلو چاہے لگا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب اللہ کی جی شان جی ہے وہ میں بیان تھوڑے سامنے کی تھی تھوڑے لفظ میرا خیال ہے کہ ذرا ذہن صاف ہو گیا ہوگا حضور کے بارے کہ ایسی جو ہے شکو و شباب کچھ فرقے پیدا کر دینے وہ غلط تھا حضور روف رحیم کا نہ دین تو بعد پیچھے گل کی رہ گیا کہ رب صفت نہیں کہ اللہ جلے شان نے کہا تو روف بھی ہو تو رحیم بھی بنو کہ جی اللہ ہی بنا دے وہ گل جی نہ جی ویسے شرک ہے تو اللہ جا کے تھی آئے ہو تو پھر کون آخر تجھے کون سا اعتراض کرنے والا کہ روف تو نہیں ہے تو رحیم نہیں ہو لہٰذا رحمت آماں تاماں کامت ساری رسول کریم اور ساری کائنات نے ساری کائنات پیغمبر بن کے ایسا تھے رحمت العالمین اے مطلب ایسا آدھا چھوٹی جی آج چھوٹی جی تھی جی جہان میں بھی بند ہو جاتا ہوں سمجھاتا ہوں مختصر ساری گلا تم سمجھاتی ہیں اگر کوئی ہو شاخ میں پوچھ لو میرے کو ماں علینا البلاغ المبین اللہ جل شان ہوں میرا حشر حضور دے غلامش کرے میرا حشر حضور دے نقلش کرے میرا حشر حضور دے نال کرے میرا موت کلمے پہ آوے میری موت ایمان پہ آوے میری موت انہوں نے دیدار پہ آوے میری موت انہوں نے کبیر پہ آوے ان کے ساتھی جاوے میری دعا ہے کہ سب لوگ کہنا مرن تو بعد انہوں نے کبیر پہ شامل ہوئے اور جنت الفردوس اللہ انعام مانے ما علینا میں اپیل کر دینا میرا درخواست کروں گا سارے بندوں کہ مسجد بنانا اللہ تعالی نے کہا مسجد مومنین کا کام ہے بنانا مسجد واسطے 10,000 پروفیسر صاحب نے اللہ جل شان ہو جائے وہ اپنا گھر بنا رہے ہیں میں انہوں کا گھر بنا رہا اللہ قبول فرما میرے کو میری تو طاقت نہیں لیکن میرا 100% ایمان ہے کہ رسول کریم بھی میری مدد کر رہے ہیں الحمد للہ جو کچھ دے سکتے ہو میں تو تمہیں اپیل نہیں کرتا کیونکہ مسجد بنی ہے کہ خدا کے فضل میرے میرے منگن تو بغیر منگنی ہے اے گل یاد رکھنا کہ میں تمہیں عجیب گل دس گا میں تمہیں یہ گل عجیب دسن لگا میں بعض اللہ شریف میں گواہ کر کے کہہ رہا کہ میں کدی نہیں منگے پیسے بھی رکھی تھی لیکن پیسے وہ خدا دینا مینو تو میری درخواست ہے کہ جنہیں مسجد نہیں دیکھی وہ مسجد جی جان جا کے دیکھیں کہ کسی عادی شان مسجد بنی ہے کتنی عالی شان مسجد بنی ہے ذرا تکلیف کرو ضروری ہے دیکھنا آؤ جی بیٹا میری درخواست ہے کہ جا کے دیکھو اور میری زندگی واسطے دعا کرو کہ من زندگی دے میں باقی کام اپنی زندگی چ کروں اے بہت ضروری میری درخواست ہے قبول فرماؤ میری گل نو یاد رکھنا تھی میری گل نو یاد رکھنا میرے واسطے دعا کرنا کہ میری اللہ زندگی بدائے اپیل کرو بابا جی سے پیار کرتے ہیں بابا جی نے جو بہت بڑا پروجیکٹ ہے اللہ پاک کا کرم ہے اتنی بڑی مسجد مجھے نہیں لگتا ساری وال میں کہیں اور ہو تو مسجد نے بڑھائی ہے نا میں تو وعدہ کرو کہ میں جنہیں نہیں دیکھی مسجد دیکھیں گے جا وعدہ کر کے وعدہ کرو جاؤ گے بولو نا
جنہوں نے بنائی انہاں بیٹھے تھے نال ہی انہاں سے دعا کرنا کہ انہاں نے بنائی ہے انہاں نے سارے کو کوئی پیسہ مزدور نہیں لئی سبحان اللہ اے میرے مخدوم نے جڑے میں حضور پاک دے مدینہ شریف نے گواہ بنا کے تھی میرے مخدوم تے میں سورہ میں انہاں نوں نے سپورٹ کرتا ہے ماشاءاللہ جی سلام پڑھ لیں بابا جی اجازت سلام پڑھ لیں بابا جی گزارش سلام پڑھ لیں جی میں نے سلام پڑھیے جی سلام سلام پڑھ لیے سلام سلام پڑھ لیں جی سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں جس سہانی سوہانی گھڑی چمکاتا باقا چاند اس دل افروز سات بھیلا کھو سلام مصطفیٰ جان رحمت بھیلا کھو سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ آپ کے در کی فقیری آقا تو جہاں کی ہے
آپ سخی رحمت ہو تو بیڑا پار ہے.